बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, ज़ाहिर जाफर केस में मजीद अपडेट आई है। ज़ाहिर जाफर का जो क्रिमिनल रिकॉर्ड मांगा गया था बरतानिया से, वो क्रिमिनल रिकॉर्ड आ गया। हम आपके साथ आज शेयर करेंगे इस व्लॉग में। वो क्रिमिनल रिकॉर्ड क्या कहता है, बरतानिया ने ज़ाहिर जाफर को ब्लैक लिस्ट क्यों किया हुआ था। इसके साथ आज हम ये भी आपको इस व्लॉग में बताएंगे ज़ाहिर जाफर के दो दोस्त, जिसमें निम्रा खान और इसके साथ मुराद जमाली हैं, उनको शामिल तफ्तीश किया गया। निम्रा खान की एक स्टोरी है, एक 3 लड़कियों के हवाले से नशा करके जो जा रही थी और उसके बाद उनका एक्सीडेंट हुआ था। निम्रा खान उनमें से बच जाने वाली एक लड़की है। इसने क्या इंकशाफात किए हैं इस व्लॉग में आपको बता रहा हूं। इसके साथ एक और चीज डिस्कस करेंगे, वो ज़ाहिर जाफर की इन्वेस्टिगेशंस के हवाले से है। बहुत ही सनसनीखेज स्टोरी है। इस व्लॉग को मुकम्मल देखें ताकि आपको आइडिया हो सके आज जो मैं शेयर करने जा रहा हूं नूर मुकद्दम केस की तफसीलात में, वो कितनी अहम है और केस का उससे कितना रब्त है। अगर ये इन्वेस्टिगेशंस जो हैं कैरी फॉरवर्ड होती हैं तो ज़ाहिर जाफर को सख्त से सख्त सज़ा हो सकती है। व्लॉग शुरू करने से पहले मैं आप तमाम लोगों से गुजारिश करूंगा जो मेरे व्लॉग सुनते हैं, नूर मुकद्दम केस की मेरी रिपोर्टिंग देख रहे हैं, मेरी कोशिश होती है कि जो कोई भी अपडेट हो आप लोगों को सबसे पहले आगाह करें, और जो माइन्यूट सी भी अपडेट होती है इस केस में मेरी कोशिश होती है इस पे व्लॉग करूं। लिहाजा आप मेरा साथ दें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन जरूर दबाएं कि आप तक वो तमाम अपडेट्स पहुंच सकें। नाज़रीन, सबसे पहले आगाज करते हैं व्लॉग का क्रिमिनल रिकॉर्ड से। ज़ाहिर जाफर की जब केस ये खुला सारा नूर मुकद्दम के कत्ल के बाद, और जब उनको अडयाला जेल भेजा गया, तो उस टाइम पुलिस ने ये इल्तिजा की थी कि फॉरेन ऑफिस के थ्रू हमें क्रिमिनल रिकॉर्ड इसका चाहिए, मंगा के दिया जाए ताकि पता लग सके कि जो ये इसके पास, एक तो आपको पता है ये डुअल नेशनल है, कि इसका यूएस और यूके में क्रिमिनल रिकॉर्ड क्या रहा है। क्या आया ये शख्स वहां पर भी ऐसे क्राइम करता रहा है? क्या ये मफरूर तो नहीं है, वहां से भागा हुआ तो नहीं है? क्या वहां के मुमालिक में इसने कोई ऐसी हरकत तो नहीं की जिससे इसकी माजी का हमें तमाम पता लग सके? तो वो रिकॉर्ड जो है अब पुलिस को मौसूल हो गया है। ये रिक्वेस्ट डाली गई थी थ्रू डिफरेंट चैनल्स, और फिर जब ये रिकॉर्ड आया है वो हम तक पहुंच गया। इस व्लॉग में आपके साथ हम वही रिकॉर्ड शेयर करने वाले हैं। नाज़रीन, ज़ाहिर जाफर ने बरतानिया में एक शख्स पर 2015 में हमला किया था, और उस हमले के नतीजे में इसको कैद हो गई थी। डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट के सामने इसका केस लगा, और डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट के सामने जब केस लगा तो इसको बेल भी हो गई उस मुकदमे में। जब इसको बेल हुई 2015 में, तो इसने कोशिश की और ये भागकर पाकिस्तान आ गया। और जब ये पाकिस्तान आया और वहां पर पता लगा कि जो मुल्जिम है वो तो भाग चुका है, बेल पर था और वो पाकिस्तान भाग चुका है, तो उन्होंने इसको अपनी तमाम जो आपको पता है क्रिमिनल रिकॉर्ड्स होते हैं, हर शख्स का रिकॉर्ड उनके पास होता है जिसने भी कोई जुर्म किया हो, उन्होंने इसको एक तो ब्लैक लिस्ट पे डलवा दिया कि ये दोबारा कभी बरतानिया का रुख ना कर सके। दूसरा, इसके हवाले से तमाम जो हदायत थी, जो मुतलका महकमे थे, जो कानून नाफिज करने वाले महकमे थे, उनको जारी कर दी गई कि ये डुअल नेशनल था और पाकिस्तानी ओरिजिन था, और इसने ये हरकत की है। इस शख्स पे 2015 में ये अटैक हुआ है, तो लिहाजा इसको ढूंढा जाए और इसको पकड़ के लाया जाए। इसको इंटरपोल के जरिए भी बरतानिया ने जो रिक्वेस्ट की थी कि पाकिस्तान से भी मदद मांगी थी कि अगर आपको ये मिल जाए तो आप हमारे हवाले करें। तो लिहाजा एक जो क्रिमिनल रिकॉर्ड था इसका, वो तो माजी में खुलकर अब सामने आ गया लोगों के कि ये माजी में भी क्रिमिनल ऐसी हरकतें करता रहा था। और यूके से जो रिकॉर्ड मौसूल हुआ है ज़ाहिर जाफर केस में, पुलिस ऑफिशियल कहते हैं उसके मुताबिक ये यूके में क्राइम कर चुका है और उसके बाद भागा और दोबारा वहां पे उन्होंने ब्लैकलिस्ट कर दिया। लिहाजा ये यूके की अदालतों से मफरूर शख्स है, ये कोई आम मुजरिम नहीं है, ये इंटरनेशनल कल्प्रिट है। ये जो ऐसे जराइम करते हैं, जो वायलेंट एक्टिविटीज में मुलविस होते हैं, नाज़रीन, उन्हें कोई मुल्क बर्दाश्त नहीं करता है। पाकिस्तान की अदालतें आप देखते हैं इसको क्या सजा सुनाती हैं। तो एक तो ये क्रिमिनल रिकॉर्ड इसका आ चुका है। इस मैंने आपको बताया था पिछली स्टोरीज, अगर आप मेरी यूट्यूब की वीडियोस निकाल के देखें, मैंने इसकी पूरी बायोग्राफी शेयर की हुई है कि इसने अपनी माँ पे भी हमला किया था और वो बरतानिया में किया था। तो इसके पेरेंट्स को मालूम था कि ये जो तमाम
چیزیں کر رہا ہے تو اس کا بیہیویئر کیسا ہے اور یہ کیا کچھ کرتا ہے. میں آپ کے ساتھ اس سے اگلا جو ویلاگ ہوگا وہ بڑا ہی سنسنی خیز ہوگا اور اس میں ایسی تفصیلات شیئر کروں گا جن کو پڑھ کے میں آپ یقین جانے حیران رہ گیا ہوں. اور اس میں جو ظاہر جعفر کی ایکٹیویٹیز ہیں، خیر وہ آنے والے ویلاگ میں، اگلے ویلاگ میں آپ کو ضرور بتاؤں گا کہ کیا ایکٹیویٹیز تھیں. وہ ایتھیسٹ کے اس کے جو فرینڈز نے ریویل کیا وہ کیا کچھ چیزیں ہیں، ایسی چیزیں کہ جس سے انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے. تو وہ میں اگلے ویلاگ میں شیئر کروں گا. اس سٹوری کا جو دوسرا رخ ہے جس میں نے آپ کو بتایا ہے کہ 2 ایسے ان کے دوست ہیں جن کو شامل تفتیش کیا گیا. پہلے تو ہیں جی مراد جمالی صاحب، یہ ظاہر جعفر کے دوست ہیں. ان کو شامل تفتیش اس لیے کیا گیا کہ بقول پولیس کے کہ یہ وہاں پہ موجود تھے جب نور مقدم کیس کا جب یہ قتل ہوا نور مقدم کا، تو کچھ دوست جو ہیں ظاہر جعفر کے گھر کے نیچے موجود تھے اور وہ آئے تھے ظاہر جعفر کو بلانے. تو پولیس یہ کہہ رہی ہے، کچھ سورسز یہ کہہ رہے ہیں کہ مراد جمالی بھی ان میں سے ایک غالباً شخص تھے جن کو اب شامل تفتیش کیا گیا اور ظاہر جعفر کے یہ کلوز رہے ہیں اس لیے ان سے تفتیش کی جا رہی ہے. دوسری جو خاتون ہے ان کا نام ہے نمرہ خان. اور نمرہ ناظرین آپ کو یاد ہوگا میں نے اس اپنے یوٹیوب چینل پہ ایک سٹوری کی ہوئی ہے جس میں نے بتایا ہوا ہے کہ ظاہر جعفر لڑکیوں کو اپنے گھر بلاتا تھا، ان کو ڈرگز کرواتا تھا اور اس کے بعد جو ہے وہ ساری رات یہ نشہ پارٹی چلتی رہتی تھی. صبح کے ٹائم یہ لوگ واپس جاتے تھے. تو ایک صبح ایسا ہوا کہ 3 لڑکیاں اس کے گھر سے پارٹی کر کے جا رہی تھی اور ان کی گاڑی چونکہ وہ نشے کی حالت میں تھی، دھت تھے، تو وہ گاڑی گر گئی، وہ حادثہ ہوا. اس میں جو ہے 2 لڑکیاں جہاں بحق ہو گئیں، 1 بچ گئی. ان میں سے جو ایک بچی ہوئی لڑکی تھی اس کا نام تھا نمرہ، اور یہ وہی نمرہ ہے جس کو اب شامل تفتیش کر لیا گیا ہے. اور اس سے پوچھا جا رہا ہے کہ ظاہر جعفر کیا کچھ کرتا تھا. یہ جو پارٹی کلچر ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں کھلے عام ہو رہا تھا، تو اس پارٹی کلچر میں یہ جو نشہ کرواتا تھا کیا چیزیں ہوتی تھیں، کون کون لوگ آتے تھے، کس طرح سے اٹینڈ کیا جاتا تھا، پارٹی میں کیا کچھ ہوتا تھا، یہ تمام تفصیلات اب پولیس جاننے کی کوشش کر رہی ہے. تو نمرہ خان کو اس لیے شامل تفتیش کیا گیا. ایک اور فرینڈ ہے ناظرین، اس نے ظاہر جعفر، وہ بھی میری ایک سٹوری ہے یوٹیوب پہ آپ دیکھیں، جس نے ظاہر جعفر کے جو ٹیکسٹ میسج ہیں ان کے اسکرین شاٹس شیئر کیے تھے. اور اس اسکرین شاٹ میں اس نے بتایا تھا کہ میں نور مقدم کی دوست ہوں اور ظاہر جعفر میرے ساتھ فلرٹ کرنے کی کوشش کرتا تھا اور اس کا وائلنٹ بیہیویئر ایسا تھا کہ اس کے ٹیکسٹ سے وہ ظاہر ہو رہا ہے. آپ نیچے یوٹیوب پہ میرے چینل پہ نکال کے دیکھ لیں، اس لڑکی کی تصویر بھی آپ کو مل جائے گی اور لڑکی کیا ٹیکسٹ کر رہی تھی وہ بھی آپ کو اسکرین شاٹ کے ساتھ میں نے شیئر کیا ہوا ہے اپنی پروفائل پہ، یہ یوٹیوب چینل پہ، وہ دیکھ لیں کہ کیا کچھ کرتی ہے. اس کو بھی اب شامل تفتیش کر لیا گیا ہے اور اس سے پوچھا جا رہا ہے کہ ظاہر جعفر کے ماضی کے حوالے سے، اگر اس نے آپ کو ٹیکسٹ کیے ہیں، کتنا پرانا ریلیشن تھا، آپ اسکول میں ساتھ پڑھیں، اس کے بعد اس کی کیا ایکٹیویٹیز تھی، تاکہ اس بندے کا مکمل جب پروفائل تیار کر لیا جائے گا پھر عدالت میں پیش کیا جائے گا اور پھر عدالت کو کنونس کیا جائے گا کہ اس کو سزا دینا لازمی ہے، کیونکہ اس کا ماضی جڑا ہوا ہے جرائم سے، اس کا حال جڑا ہوا ہے جرائم سے. مستقبل میں اگر ہم نے اس کو چھوڑ دیا تو یہ کوئی بھی جرم مرتکب کر سکتا ہے. میرے تک یہ اپڈیٹس آئی تھی، میں نے سوچا آپ تک شیئر کروں، لیکن میں جو اپڈیٹس آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، میں آپ لوگوں سے کہتا ہوں کچھ ہمیں فیڈ بیک دیں کہ آیا کہ ایسے مجرمان کو عدالتیں اگر چھوڑ دیتی ہیں تو سول سوسائٹی کا مورال کس طرح سے ڈاؤن ہوتا ہے. یہ ہمیں کامنٹس دیں، کیونکہ یہ پریشر بنتا ہے آپ لوگوں کا اور وہ پریشر کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں پولیس بھی حرکت میں آتی ہے. اب دیکھیں اس کے والدین کو بیل بھی نہیں دی گئی کیونکہ سول سوسائٹی کا پریشر تھا. اس میں آپ کو نہیں پتا انڈائریکٹلی جب سول سوسائٹی کا پریشر پڑتا ہے تو بڑی بڑی کرسیوں والے وہ ڈیسیجن لیتے ہوئے یا کوئی رعایت برتتے ہوئے دیکھتے ہیں اور وہ اس چیز کو ملحوظ خاطر لاتے ہیں کہ اب سول سوسائٹی اس پہ کیسے ریئیکٹ کرے گی. تو اسی وجہ سے میں آپ لوگوں کو بار بار یہ کہہ رہا ہوں میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن ضرور دبائیں. ہم نور مقدم سے ریلیٹڈ ہر اپڈیٹ آپ تک شیئر کرنے کی ضرور کوشش کریں گے. فی الحال یہ اپڈیٹ تھی. ایک نیکسٹ ویلاگ جو کرنے جا رہا ہوں وہ انتہائی سنسنی خیز ہے. وہ آپ کو میں بتاؤں گا جو ڈیٹیلز جو میرے پاس اسکرین شاٹس آئے ہیں ان کے فرینڈس کے ساتھ وہ کیا باتیں کرتا تھا، تو وہ اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا آپ کو. فی الحال کے لیے اتنا ہی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے.
14 اگست کے حوالے سے آپ کو بہت بہت مبارک. اللہ پاکستان کو امن کا گہوارہ بنائے اور ہم تمام لوگوں کی حفاظت کرے. اللہ حافظ.